चलें जी नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा मैंने ये पिछला आपको बताया कि करंट अफेयर के पोर्शन को जो है वो हम कैसे करेंगे। इसमें जो है वो पास्ट 2 ईयर्स से क्वेश्चन आते हैं। तो पिछली जो जूम मीटिंग थी वो एंड हो गई थी, अब यहाँ से दोबारा मैं कंटिन्यू करने लगा हूँ। तो यहाँ पे हमने छोड़ा था कि पास्ट 2 ईयर्स से जो है वो क्वेश्चन आते हैं, जिसमें हम जनवरी 2020 से लेके दिसंबर 2021 तक जो है वो हम उसको मंथ वाइज जो है वो स्टडी करेंगे कि किस मंथ में। एक तो यहाँ से आपकी, और दूसरा वो जो मैंने आपको डाउन न्यूज़पेपर करवाना है ना, वहां से आपकी मौजूदा तैयारी होती जाएगी। ये तो पिछली तैयारी है ना, जो डाउन न्यूज़पेपर आप डेली का करेंगे उससे आपकी जो है ना वो मौजूदा तैयारी होती जाएगी। डेली या वीकली मैं आपको दूंगा, तो उससे जो है वो मौजूदा आपकी तैयारी होती जाएगी, जो मौजूदा करंट अफेयर्स हैं। ठीक है, तो हर हवाले से हम कोई भी पोर्शन, कोई भी हिस्सा ऐसा रहने नहीं देंगे कि जहाँ से जो है वो आपका ऐसा ना हो कि आपको कोई क्वेश्चन ना आता हो। ठीक है, तो उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास पोर्शन आ जाता है वर्ल्ड जीके का या जियोग्राफी का। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, अब इसमें जनरल नॉलेज के कुछ क्वेश्चन होते हैं जो कि वर्ल्ड से रिलेटेड होते हैं, जियोग्राफी से रिलेटेड होते हैं। ठीक है, अब उसमें भी हम अगर यकदम जो है वो बुक्स देखना शुरू कर दें, तो अगर उसने पाकिस्तान का पूछा हुआ है के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन पूछा हुआ है कि चित्राल का जो है वो सबसे बड़ा पहाड़ कौन सा है, ठीक है, और उधर वो दूसरी इंफॉर्मेशन पूछ पूछ लेता है जो कैनेडियन शील्ड जो है वो किस कॉन्टिनेंट में वाक़ है। ठीक है, तो अब एक ऊपर क्वेश्चन उसने जो है वो आपसे पूछा एशिया के कॉन्टिनेंट से पाकिस्तान का पूछा, और एक जो है वो उसने नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट से पूछ लिया। ठीक है, जहाँ जहाँ पे कैनेडियन शील्ड है। ठीक है, तो इस तरह वो फिर कोई दूसरा नीचे तीसरा क्वेश्चन आईटी का आ गया, फिर इंग्लिश का कोई क्वेश्चन आ गया, बेतरतीब से वो तरतीब। हम जो है इसको एक तरतीब से क्लियर करेंगे। हम सबसे पहले कॉन्टिनेंट से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, सबसे पहले जब जब भी हम वर्ल्ड को हमें जानना चाहिए, या वर्ल्ड का हमें पता करना चाहिए कि वर्ल्ड में आखिर है क्या, जियोग्राफी उसकी हम तभी मालूम कर सकेंगे जब हमें उसके जितना भी मैप है वो हमें क्लियर होगा। ठीक है, उसका नक्शा हमारे सामने होगा और हमें पता होगा कि ये कॉन्टिनेंट इस जगह पे है, ये कंट्री इस जगह पे है। ठीक है, ये कंट्री इस कॉन्टिनेंट का हिस्सा है। तो सबसे बड़ा इस वर्ल्ड को जो है ना वो, या तो वर्ल्ड में पानी है या वर्ल्ड में खुश्की है। ठीक है, या लैंड है खुश्की वाली, या पानी है, वाटर है। ठीक है, दो ही चीजें हैं। तो जो पानी का हिस्सा है उसको जो है वो हम ओशंस कहते हैं। ठीक है, बड़े ओशन। सी और ओशन में फर्क क्या होता है, सी जो है वो कंट्रीज के अंदर होता है, इन बिटवीन द कंट्रीज। जो इन बिटवीन द कंट्रीज पानी होता है ना वो छोटा होता है, उसको सी कहते हैं। लेकिन जो आउटसाइड द कंट्रीज और आउटसाइड द कॉन्टिनेंट्स पानी खुली मिकदार में होता है, वसी पैमाने पे होता है, वो ओशन कहलाता है। ठीक है, यानी कि उसकी कोई बाउंड्री नहीं होती, खुला पानी होता है, उसको हम ओशन कहते हैं। तो 5 बड़े समंदर हैं इस वर्ल्ड में। ठीक है, वो आपको मैं करवाऊंगा। अभी यहाँ पे मेरा वो समंदर बताना मकसद नहीं है, जस्ट आपको मैं डायरेक्शन दे रहा हूँ। जब मैं आपको लिखवाऊंगा तब सारी उसकी डिटेल करवाऊंगा। जिस तरह वैसे मैं बता देता हूँ, उसको जो है ना वो हम पैसा के नाम से याद रख सकते हैं। पैसा, PAISA, पैसा। ठीक है, P फॉर पैसिफिक ओशन, A फॉर अटलांटिक ओशन, I फॉर इंडियन ओशन, और आगे S फॉर सदर्न ओशन, और A फॉर आर्कटिक ओशन। तो ये 5 बड़े ओशन है। ठीक है, तो अब इसमें सबसे बड़ा पैसिफिक है, सबसे छोटा जो लास्ट पे है मैंने आपको बताया आर्कटिक, वो सबसे छोटा है। ठीक है, तो अब ये ओशन जो है इनको भी हम डिस्कस करेंगे। इसी तरह ये तो हो गए ना वाटर वाले। ठीक है, इसी तरह जो खुश्की लैंड है उसको 7 बड़े टुकड़ों में तकसीम किया गया, वाटर को 5 बड़े टुकड़ों में, और लैंड को जो है वो 7 बड़े टुकड़ों में। वो जो 7 बड़े टुकड़े हैं वो कहलाते हैं कॉन्टिनेंट्स, उनको उर्दू में हम बर्रे आजम कहते हैं। ठीक है, वो जो 7 बड़े टुकड़े हैं वो कॉन्टिनेंट्स कहलाते हैं। अब उनकी तरतीब क्या है, उनकी तरतीब मैं आपको तरतीब से बता देता हूँ, ये इनके बड़े से छोटे की तरफ बता देता हूँ। आपका सबसे पहले एशिया है, अफ्रीका है, नॉर्थ अमेरिका है, साउथ अमेरिका है, अंटार्कटिका है, यूरोप है, और ऑस्ट्रेलिया है। ये आपके 7 बड़े कॉन्टिनेंट्स हैं, मतलब 7 खुश्की के टुकड़े हैं बड़े। ठीक है, तो अब इसमें जो सबसे पहले मैंने बोला वो सबसे बड़ा है एशिया, और जो सबसे लास्ट में बोला ऑस्ट्रेलिया, वो सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है। ठीक है, तो ये 7 बड़े कॉन्टिनेंट है, एशिया, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। फिर इन कॉन्टिनेंट्स में आगे मजीद जो है वो कंट्रीज आ रहे हैं। कॉन्टिनेंट्स को मजीद जो है कंट्रीज में डिवाइड किया गया है। एक एक कॉन्टिनेंट में डिफरेंट कंट्रीज हैं। ठीक है, उन कंट्रीज का हमें कैसे पता लगाना है, वो हमें फिर कंट्रीज के नाम, क्योंकि कंट्रीज के कैपिटल्स पूछे जाते हैं। ठीक है, तो खसूसन जो फेमस कॉन्टिनेंट्स हैं उनके कंट्रीज के नाम हमें याद करने पड़ेंगे। जिस तरह फॉर एग्जांपल एशिया की आपकी 48 कंट्रीज, आपके साथ मैंने आपको कॉन्टिनेंट्स बताए ना, अब उनमें आगे मजीद कंट्रीज हैं। एशिया की आपकी 48 कंट्रीज हैं, अफ्रीका की आपकी 54 कंट्रीज हैं, नॉर्थ अमेरिका की 23 कंट्रीज हैं, साउथ अमेरिका की 12 कंट्रीज हैं, अंटार्कटिका में कंट्री कोई नहीं है। ये भी वो क्वेश्चन देता है कि विच कॉन्टिनेंट हैज नो कंट्री। ठीक है, तो जब आपको यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तभी आप उसको आंसर कर सकेंगे।
अंटार्कटिका हैज नो पॉपुलेशन एज वेल एज नो कंट्री, ठीक है, वहां पे पॉपुलेशन भी नहीं है, वहां पे कंट्री भी नहीं है। तो अंटार्कटिका है नो कंट्री। फिर इस तरह यूरोप है, उसमें 44 कंट्रीज हैं। ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका की वजह क्या है, वहां पे ना बर्फ बहुत ज्यादा है, ठीक है, वहां पे कंट्री और पॉपुलेशन सर्वाइव नहीं कर पाती। इसी तरह फिर यूरोप में 44 कंट्रीज हैं, ऑस्ट्रेलिया में जो है वो 14 कंट्रीज हैं। तो ये टोटल मिला के 195 कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड बनती हैं, ठीक है, टोटल 195 कंट्रीज हैं वर्ल्ड में, जो कि यूनाइटेड नेशन में रजिस्टर्ड होती हैं, यूनाइटेड नेशन में इनको रिकॉग्नाइज करती है। कितनी मेजोरिटी की जरूरत होती है, 2/3 मेजोरिटी की जरूरत होती है किसी कंट्री को रिकॉग्नाइज करने की। ये सारी बातें जब हम डिटेल में पढ़ेंगे तब आपको मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। ये कंट्रीज, कॉन्टिनेंट से हम किस पे आ गए, कंट्रीज पे, ठीक है। कंट्रीज से फिर हम क्या देखेंगे, उनके कैपिटल्स, बारी बारी जो है ना मेरा आज थोड़ा सा गला भी खराब है। बारी बारी उन कंट्रीज के जो है ना वो हम कैपिटल्स देखेंगे, उनके कैपिटल्स पे। फॉर एग्जांपल मैं मिसाल देता हूँ, एशिया अगर हम करते हैं तो एशिया के पहले तो हमें कंट्रीज पता होनी चाहिए कि एशिया में अगर 48 कंट्रीज हैं तो वो कौन कौन सी हैं, उनके हमें नाम आने चाहिए। नाम आएंगे तो उनके कैपिटल आएंगे ना, जब नाम ही नहीं आएंगे तो कैपिटल कैसे आएंगे। आपका एशिया में अफगानिस्तान है, अर्मीनिया है, अजरबैजान है, आपका बहरीन है, बांग्लादेश है, भूटान, ब्रुनेई, कंबोडिया, चाइना, साइप्रस, ईस्ट तिमोर है, आपका जॉर्जिया है, फिर आपका इंडिया, इंडोनेशिया, ईरान, इराक, इसराइल, जापान, जॉर्डन है, काजाकिस्तान आपका आ जाता है। उसके बाद एशिया में आपका कुवैत आ जाता है, किर्गिस्तान आ जाता है, लाओस, लेबनान, मलेशिया आ जाता है, मालदीव, म्यांमार आ जाता है आपका। फिर आपका क्या आ जाता है, पाकिस्तान अपना आ जाता है, नेपाल आ जाता है, ओमान आ जाता है, फिलीपाइन, कतर, सऊदी अरेबिया, सिंगापुर, साउथ कोरिया, आपका श्रीलंका आ गया, सीरिया आ गया, ताजिकिस्तान, थाईलैंड, टर्की, तुर्कमेनिस्तान, यूएई आ गया आपका, उज्बेकिस्तान, वियतनाम, यमन, ये सारे 48 कंट्री। अब आपको ये 48 कंट्रीज के नाम याद होंगे। फिर इसी तरह इसके कैपिटल्स, जिस तरह अफगानिस्तान का काबुल है, अर्मीनिया का यरीवान है, अजरबैजान का बाकू है, फिर आपका बहरीन का मनाम है, बांग्लादेश का ढाका है, भूटान का थिम्पू है, ब्रुनेई का बंदर सरीबा का, ये इनके सब क्या, मैं सबके नाम नहीं लेता। तो मैंने एक मिसाल दी है कि किस तरह हम एशिया के जो है ना फिर कंट्रीज, और फिर इसी तरह अफ्रीका के याद करेंगे, फिर नॉर्थ अमेरिका के, फिर साउथ में। अब जिस तरह साउथ अमेरिका में है ही 12 कंट्रीज, उसमें अर्जेंटीना है, बोलीविया है, ब्राजील है, चिले है, आपका कोलंबिया, इक्वाडोर, गयाना है, पैराग्वे है, पेरू है, सूरीनेम है, यूरुग्वे, वेनेजुला, फिर उनके कैपिटल। तो ये सारी बातें जो है आपको बारी बारी सारे जब आपको याद हो जाएंगी, फिर हम जो है वो उनके कैपिटल्स भी, फिर उनकी जो फेमस सिटीज है ना, उनसे जो क्वेश्चंस आते हैं। अभी हम चीजें याद क्यों कर रहे हैं, तो हमें उसके कैपिटल्स याद हो जाएंगे। फिर उनके जो फेमस सिटीज है ना, उनमें से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, डिफरेंट, जो वहाँ पे हिस्ट्री के हवाले से कोई बात है, या कोई फेमस पर्सनैलिटीज के हवाले से बात है, या कोई इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ है, या वहाँ पे कोई करंट अफेयर हुआ है, या वहाँ पे कोई ज्योग्राफी के हवाले से वहाँ पे लेक्स हैं, माउंटेन्स हैं, रिवर्स हैं, ठीक है। इसी तरह वहाँ पे पेनिनसुलस हैं। उसी तरह आपके वहाँ पे जो है वो कोई इस्थमस है, ठीक है। इसी तरह आपके डिफरेंट वहाँ पे आपके जो चीजें हैं वो देखेंगे कि वो किस हवाले से उसके करेक्टरिस्टिक्स हैं उन फेमस सिटीज के, या उन फेमस कॉन्टिनेंट्स के, या उन फेमस कंट्रीज के, ठीक है। तो वो चीजें हम बारी बारी इस तरह एक तरतीब से क्लियर करेंगे। इसी तरह जब हमारा एशिया कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम दूसरे कॉन्टिनेंट पे चले जाएंगे, अफ्रीका पे चले जाएंगे, फिर वो इसी तरह कंप्लीट करेंगे बारी बारी, नॉर्थ अमेरिका पे, फिर साउथ अमेरिका को कंप्लीट करेंगे, फिर अंटार्कटिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया। इसमें जो है ना वो हर सिटीज को तो हम डिटेल में नहीं देख पाएंगे। कॉन्टिनेंट्स के जो फेमस कंट्रीज है ना, उनकी ओवरऑल स्पेसिफिकेशन करेंगे। जिस तरह फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पे अगर आपका साउथ अमेरिका है, तो साउथ अमेरिका की हम स्पेशल कंट्री फेमस जो है वो जो करेक्टरिस्टिक्स हैं उसके करेंगे। जिस तरह साउथ अमेरिका में आपका ब्राजील आ जाता है, ठीक है, उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है, ब्राजील जो है वो पॉपुलेशन वाइज 6 नंबर पे है, एरिया वाइज 5 नंबर पे है, कैपिटल उसका ब्राजीलिया है, ठीक है। उसमें जो है वो क्रिस्पी रिडीमर जो है वो वहाँ पे एक मजस्मा है ईसाइयों का, ठीक है, वो बड़ा मशहूर है, जिसको जो कि वंडर ऑफ द वर्ल्ड में से है, ठीक है। वो देखेंगे वो किस सिटी में है, वो आपका रियो डे जनेरियो में है। फिर उसके बाद जो है वो ब्राजील, उसमें जो ब्राजील है वो कॉफी के लिहाज से मशहूर है। फिर उसमें वेटलैंड है, एक पेंटानल वेटलैंड, वो वर्ल्ड का सबसे बड़ा वेटलैंड है, गीला लैंड जिसको बोलते हैं। फिर ब्रिक्स में जो है वो ब्राजील आता है, ब्रिक्स स्टैंड 5 मेजर इकोनॉमीज जो हैं ब्रिक्स। बी से ब्राजील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना, एस से साउथ अफ्रीका। तो ब्रिक्स में जो है वो ब्राजील आता है। फिर फुटबॉल के वाले से मशहूर है। फिर ब्राजील वो वाहिद कंट्री है पूरे वर्ल्ड में जिसमें से दो जो हैं वो लाइंस गुजर रही हैं। आपके इक्वेटर की लाइन भी पास हो रही है, और आपके जो क्या नाम है उसका, ट्रॉपिक ऑफ क्या नाम है उसका, कैप्रिकॉन, सॉरी मुझे नाम स्लिप हो गया था। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की लाइन भी उसी में से पास हो रही है। और इक्वेटर के लिए ये पूरी दुनिया में वाहिद मुल्क है जिससे दोनों लाइनें इकट्ठी पास हो रही हैं। तो अब ये लाइनें क्या होती हैं बाद में आपको बताऊंगा। तो बहरहाल इक्वेटर और ट्रॉपिक जिनको पता है उनको समझ आ जाएगी। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन और ट्रॉपिक और इक्वेटर की लाइन
جو ہے وہ جسٹ برازیل میں سے پاس ہو رہی ہے پوری ورلڈ میں سے. تو اس کی جو یہ برازیل کی اسپیسیفکیشن آ گئی. پھر اس کے بعد وینیزولا ہے, ٹھیک ہے, وینیزولا سے آپ کی اینڈیز ماؤنٹین رینج سٹارٹ ہوتی ہے. اینڈیز ماؤنٹین رینج جو ہے وہ ورلڈ کی سب سے لمبی ماؤنٹین رینج ہے, ٹھیک ہے. تو وہ ہم دیکھیں گے وینیزولا سٹارٹ ہو کے چلے تک جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو اس میں پھر وینیزولا جو ہے وہ آپ کا اینجل فالز جو ہے وہ وینیزولا میں ہے. اینجل فالز آر دا ہائیسٹ واٹر فال آف دا ورلڈ, ٹھیک ہے. تو ڈفرینٹ چیزیں ہیں جو کہ ہم اس ساؤتھ امریکہ کانٹیننٹ میں ڈفرینٹ کنٹریز میں کلیئر کریں گے. پھر آپ کے ڈفرینٹ والکینوز آ جاتے ہیں, آپ کا نیواڈو ڈیل ریز ہے. پھر آپ کا کیا نام ہے, اسی طرح ہائیسٹ ایکواڈور کا کیوٹو جو ہے وہ سیکنڈ ہائیسٹ کیپٹل آف دا ورلڈ ہے جو کہ ایکواڈور کا ہے. پھر فرسٹ ہائیسٹ کیپٹل آف دا ورلڈ لا پاز ہے جو کہ ساؤتھ امریکہ میں بولیویا میں آتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح ڈفرینٹ اور بھی اب چیزیں, اب یہاں پہ ٹائم نہیں ہے جو میں آپ کو علیحدہ علیحدہ بتاتا رہوں. تو یہ چیزیں ہم ان پہ میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دی ہے کہ یہ چیزیں باری. پھر اس طرح نارتھ امریکہ میں ہم نارتھ امریکہ پہ جائیں, نارتھ امریکہ کانٹیننٹ پہ جائیں تو وہاں پہ گریٹ لیکس آ جاتی ہیں, ٹھیک ہے, جس میں آپ کے سپیریئر لیک ہے, میشیگن لیک ہے, اونٹاریو ہے, ایری لیک ہے, ٹھیک ہے. تو یہ 5 گریٹ لیکس کہلاتی ہیں جو کہ کینیڈا میں ہے, کینیڈا اور یو ایس کے بارڈر پہ ہیں. سب سے لمبا بارڈر جو ہے وہ ورلڈ میں کینیڈا اور یو ایس کے ہے, ٹھیک ہے. تو وہ ساری چیزیں وہاں پہ پھر ہم دیکھیں گے. پھر ایلیشیس ماؤنٹین, پھر ایپلیشیس ماؤنٹین ہے, پھر دوسرے وہاں پہ ریور سسٹم ہے, کینیڈین شیلڈ ہے, پلیٹوز ہیں وہ وغیرہ, وہ وہاں پہ ہم ڈسکس کریں گے, ٹھیک ہے. اسی طرح پھر دوسرے کانٹیننٹس پہ آ جائیں گے. تو باری باری کرتے کرتے یہ تمام ہمارے کانٹیننٹس اور کیپٹل یہ ہمارے ورلڈ جغرافی کے حوالے سے, ورلڈ جنرل نالج کے حوالے سے کمپلیٹ ہوں گے. اب میں نیکسٹ آگے چلتا ہوں تاکہ باقی چیزوں پہ بھی فوکس کیا جا سکے. یہ میں نے ایک اس کی ایگزامپل دی ہے کہ یہاں پہ دیکھیں نا یہ ورلڈ بنی ہوئی ہے, یہ آپ کا ساؤتھ امریکہ جس کے بارے میں ابھی میں بتا رہا تھا, یہ برازیل ہے, یہاں پہ یہ والا یہ برازیل ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ ایکویٹر کی لائن پاس ہو رہی ہے اس میں سے, ٹھیک ہے, یہ والی بالکل سینٹرل لائن جو ہے وہ ایکویٹر کے پاس ہے. یہ درمیان میں سے جو ڈیوائڈ کرتی ہے نا اسے ایکویٹر کہتے ہیں. یہ دس لائن از ایکویٹر. تو یہ دیکھ رہے ہیں یہ سارا سب سے بڑا کنٹری جو ہے نا ساؤتھ امریکہ کا برازیل ہے, یہ والا, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ بلکہ وہ بھی بڑا مشہور ہے جو جنگل ہے یہاں کا فارسٹ, ٹھیک ہے, جس کو رین فارسٹ کہتے ہیں, ٹھیک ہے. امیزون ریور جو ہے وہ اس میں سے گزر رہا ہے. ورلڈ کا سیکنڈ لارجسٹ ریور ہے آپ کا امیزون, ٹھیک ہے. تو پہلا جو ہے وہ نائل ہے, دوسرا جو ہے وہ امیزون ہے. پھر وہاں پہ یہ جنگل ہیں جن کو رین فارسٹ کہا جاتا ہے. یہ سب سے بڑے ورلڈ کے سب سے گھنے اور سب سے بڑے جنگل ہیں جو کہ برازیل میں ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ رین جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے, اس لیے ان کو رین فارسٹ بھی کہتے ہیں. تو یہ بار یہاں سے جو ہے نا اس میں ڈفرینٹ قسم کے انوکھے پودے اور انوکھے اس میں واکنگ ٹریز بھی پائے جاتے ہیں جو چلتے بھی ہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح اس میں بلٹ آرٹس بھی پائی جاتی ہیں, ٹھیک ہے. تو ڈفرینٹ وہ جب ہم یہاں پہ کریں گے تو یہ ہم یہاں پہ ان چیزوں کو دیکھیں گے. تو اس میں سے یہ ایکویٹر کی لائن پاس ہو رہی ہے, یہ دیکھیں گے درمیان میں سے. اور یہ نیچے ٹراپک آف کیپریکارن ہے جس کی میں بات کر رہا تھا, اس سے 23.5 ڈگری نیچے ہے نا, تو یہ ٹراپک آف کیپریکارن کی لائن ہے, یہ بھی برازیل میں سے پاس ہو رہی ہے. اور کوئی کنٹری ایسا ورلڈ میں نہیں ہے جس میں دونوں لائنیں اکٹھے پاس ہو رہی ہے. اور اس کے اوپر جائیں تو ٹراپک آف کینسر کی لائن آتی ہے 23.5 ڈگری اوپر جائیں تو یہ ٹراپک آف کینسر کی. بہرحال یہ چیزیں یہ آپ کو ساؤتھ امریکہ ہے, یہ پھر آپ کا نارتھ امریکہ ہے, ٹھیک ہے. یہ نارتھ امریکہ اس میں یہ 5 گریٹ لیکس ہیں جن کی میں بات کر رہا تھا, یہ درمیان میں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی, ٹھیک ہے. اس طرف لارنس ریور ہے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کی کینیڈین شیلڈ ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ کا کینیڈا ہے اوپر نیچے, یہاں پہ یو ایس ہے, یو ایس کی یہ یہاں پہ اسٹیٹ ہے الاسکا, ٹھیک ہے. اب یہ بھی ہے کینیڈا کے ساتھ, لیکن یہ اسٹیٹ کس کی ہے, یو ایس کی, ٹھیک ہے. یہاں پہ یہ پناما کنال ہے, وہ جس کا پناما کنال نواز شریف کا کیس نہیں, پناما کا, ٹھیک ہے. وہ یہاں پہ پناما کنال ہے جو کنیکٹ کرتی ہے نارتھ امریکہ کو ساؤتھ امریکہ کے ساتھ, اس لیے یہ بہت انپورٹنٹ ہے تجارت کے لحاظ سے. یہ پورے نارتھ امریکہ کو کنیکٹ کر رہی ہے ساؤتھ امریکہ. تو اس کی امپورٹنس دیکھیں گے کہ کیوں یہ مشہور ہے پاناما کنال. تو یہ یہاں پہ ہے پاناما کنال, ٹھیک ہے. یہ آپ کا سینٹرل امریکہ آ جاتا ہے یہاں پہ آپ کا یونائٹڈ اسٹیٹ ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ کا کینیڈا ہے, یہ ساری چیزیں. پھر آپ کا یہ آئی لینڈ ہے, یہ ورلڈ کا سب سے بڑا آئی لینڈ ہے جس کو گرین لینڈ کہتے ہیں. یہ ہے تو نارتھ امریکہ کے ساتھ, لیکن یہ ٹیریٹری کس کی ہے, یہ آپ کی ڈنمارک کی ٹیریٹری ہے, یہ یورپ میں آتا ہے, ٹھیک ہے. ڈنمارک کی یہ ٹیریٹری ہے, لیکن یہ ورلڈ کا سب سے بڑا آئی لینڈ ہے, گرین لینڈ اس کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اسی طرح پھر یہ آپ کا یہ یہاں پہ یورپ آ جاتا ہے, یہاں پہ افریقہ آ جاتا ہے, یہاں پہ ایشیا ہے, پاکستان, یہ یہاں پہ پھر اوشن ہے, یہ آپ کا انٹارکٹک کا یہ بر اعظم ہے, یہ لکھا ہوا ہے انٹارکٹک کا, ٹھیک ہے. اور یہ پھر اوشن ہے, یہ آپ کا پیسفک اوشن ہے. یہ دیکھنا یہ کھلا سمندر ہے, کھلا پانی ہے, اس کے کوئی کنٹری نہیں. یہ آپ کا پیسفک اوشن ہے, یہ درمیان میں بھی کھلا پانی ہے, یہ آپ کا اٹلانٹک اوشن ہے. پھر یہ آپ کا انڈین اوشن ہے, نیچے یہ آپ کا سدرن اوشن ہے, ٹھیک ہے. پھر آپ کا یہ جو اوپر ہے سب سے, یہ آپ کا آرکٹک اوشن ہے, یہ اوپر والا یہ جو ایریا یہ آپ کا آرکٹک اوشن ہے. تو یہ سارے پھر اوشن, یہ سارے ورلڈ کے میں نے مثال دی ہوئی ہے کہ آپ کو کیسے جو ہے وہ سمجھایا جائے گا اور کلیئر کروایا جائے گا. نیکسٹ چلتے ہیں. اچھا جی, نیکسٹ چلتے ہیں. یہ دیکھیں یہ بھی مثال ہے میں نے آپ کو دی ہوئی ایگزامپل کے طور پہ, یہ میں نے آپ کو ساری چیزیں کروا دی. اب نیکسٹ چلتے ہیں.
یہ فزیکل تیاری بھی کروائی جاتی ہے. یہ میری اکیڈمی کا آفس ہے. یہ فزیکل میں نے صرف اس لیے لگایا کہ یہاں پہ بھی میں نے باقاعدہ میپ بنایا ہوا ہے, ٹھیک ہے, علیحدہ آفیسر اکیڈمی کا یہ باقاعدہ میپ بنایا ہوا ہے, اور میں میپ سے باقاعدہ ہر چیز جو ہے وہ پھر کلیئر کرتا ہوں ساری اسٹوڈنٹس کو, ٹھیک ہے. اچھا جی, اس کے بعد وائی اسٹوڈنٹس فیل. اچھا, یہ چیزیں آپ کو بریفنگ کے لیے تھی, یہ میں نے آپ کو ایکسپلین کر دی. اب اسٹوڈنٹ اکثر فیل کیوں ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کریمنگ کرتے ہیں, اس لیے جو ہے وہ صحیح طرح پڑھتے نہیں ہے, سب اسٹینڈرڈ مٹیریل یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے. روٹ لرننگ کرتے ہیں, رٹا لگاتے ہیں, رٹا بازی کرتے ہیں, اس لیے وہ فیل ہو جاتے ہیں. ان کی ٹیسٹ پریکٹس بہت لیس ہوتی ہے, ٹھیک ہے. میں اس کے لیے آپ ایک اور بھی ایڈیشنل فیسلٹی آپ کو اویلیبل ہوگی, اس کا تعلق اس سیشن سے تو نہیں ہے, لیکن وہ ایڈیشنل فیسلٹی ہے. ہر ویک جو ہے وہ 3 ٹیسٹ ہوتے ہیں پاسٹ پیپرز کے امتیاز شاہد کی بک سے, ٹھیک ہے. وہ آپ کے اس تمام نالج کو جو آپ نے کنسپچل لینا ہے اس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے وہ فیسلٹی ہے, تاکہ یہ آپ کا نالج مضبوط ہو جائے. آن لائن ٹیسٹ ہوں گے, 3 ٹیسٹ ہوں گے ہر ویک, اور پھر منتھ کا ایک موک ٹیسٹ ہوگا, پھر اینڈ پہ جو ہے وہ گرینڈ موک ٹیسٹ ہوگا, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کی ٹیسٹ پریکٹس بھی ساتھ ساتھ ہوتی رہے. تو چونکہ لیس پریکٹس کرتے ہیں اسٹوڈنٹ ٹیسٹ کی, تو اس لیے بھی فیل ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ اس میں آپ کے جو 3 ٹیسٹ ہوں گے, یہ پاسٹ پیپر آپ کو بک سینڈ کر دی جائے گی, سافٹ فارم, جس نے ہارڈ میں لینی وہ ہارڈ میں لے لیں. تو اس میں سے آپ کو ٹیسٹ بھی بتا دی جائیں گے کس دن کن پاسٹ پیپر کا ٹیسٹ ہوگا. تو آن لائن ہوں گے, اس کی سبمیشن بھی آپ نے آن لائن کروانی ہے, اور اسی ٹائم آپ کو اس کا ریزلٹ بھی مل جائے گا آن لائن, ٹھیک ہے. اچھا جی, اس کے بعد ڈونٹ نو ہاؤ ٹو اسٹارٹ اینڈ اینڈ ون پیپر مٹیریل. ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ جو ون پیپر کا مٹیریل اب پیچھے جتنا میں نے آپ کو ترتیب سے بتایا ہے, آپ میں شاید ہی کچھ چند ایک لوگوں کو اس ترتیب کا پتا ہو, کس ترتیب اور طریقے سے جو ہے وہ ہم اس کو کریک کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ناٹ فالو دا سیکوینس فالو نہیں کرتے, بے ترتیبی سی چیزیں بک سے جو ہے وہ کرتے ہیں, اس لیے ان کو. پھر اس طرح کنسپٹس ان کے ویک ہوتے ہیں, وہ جسٹ روٹ لرننگ کرتے ہیں, کنسپٹس پہ توجہ نہیں دیتے, اس لیے جو ہے وہ اسٹوڈنٹس فیل ہو جاتے ہیں. پھر نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں, نیکسٹ دیتے ہیں کہ وٹ وی ول پرووائڈ. ہم آپ کو کیا دیں گے؟ آن لائن کنسپچل لیکچرز ایک تو آپ کو ملیں گے, پھر اس طرح ڈان نیوز پیپر جیسے کہ میں نے بتایا اس کے اردو میننگس کے ساتھ, اور ساتھ میں ٹرانسلیشن اس کی. پھر اس طرح ویکلی 3 آن لائن ٹیسٹ ہوں گے پاسٹ پیپر سے, پھر منتھلی ماک ٹیسٹ ہوگا, پھر ٹیسٹ فرام کنسپچل لیکچرز کے بھی علیحدہ ٹیسٹ ہوتے ہیں جو آپ کے کنسپچل لیکچرز میں سے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر نوٹس میکنگ فرام اسٹوڈنٹ سائڈ. یہاں پہ جو ہے نا ڈائریکٹ آپ کو نوٹس میں پرووائڈ نہیں کروں گا کہ آپ یہ نوٹس لے لیں اور یاد کر لیں, کیونکہ اس طرح کروانا ہوتا تو میں آپ کو کوئی بک ریفر کر دوں, ٹھیک ہے. یہاں سے میں آپ سے نوٹس بنواتا ہوں, خود ڈکٹیٹ کرواتا ہوں اور لکھواتا آپ سے ہوں. اس کے 2 فائدے ہوتے ہیں, ایک تو بندہ جب اپنے ہاتھ سے لکھتا ہے نا تو اس کی چیز یاد رہتی ہے, ٹھیک ہے. اور دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے نوٹس جو ہیں وہ بھولتے نہیں ہیں, وہ پتا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ کو یہ چیز میں نے یہاں اس جگہ پہ لکھی تھی, یہ وہ پھر اس کی ریویژن آسان ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ خود نوٹس بنائیں, میں ڈکٹیٹ کرواتا ہوں ساری چیزیں, ٹھیک ہے. میں آپ کو بنا بنایا میٹیریل فراہم نہیں کروں گا کہ یہ میٹیریل لے لیں اور یہ یاد کر لیں اور رٹا لگا لیں, اس طرح نہیں. اس کے بعد گرینڈ موک جو ہے وہ ٹیسٹ ہوتا ہے, وہ میں نے آپ کو بتا دیا, اوپر ایکسپلین کر دیا. نیکسٹ چلتے ہیں. اچھا, یہ آپ کی موٹیویشن کے لیے کچھ میں نے جو ابھی ریسنٹلی جنہوں نے, ویسے تو بہت زیادہ ہیں, آپ کو میں نے بتایا الحمدللہ 500 سے زیادہ اسٹوڈنٹس میرے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں کوالیفائڈ ہیں. تو جسٹ آپ کی موٹیویشن کے لیے, آپ کے ایسپریشن کے لیے جو ہے نا, اپنی جو سکسیس سٹوریز ہیں اپنی اکیڈمی کی, وہ میں نے یہاں پہ لگائی ہیں, تاکہ اور وہ جسٹ ہر ڈپارٹمنٹ میں سے نا ایک ایک 2 میں نے لگائی ہیں, تاکہ آپ اس سے جو ہے موٹیویشن تمام جو ہے میں نہیں لگا سکتا تھا ان سلائڈس پہ, لیکن ہر ڈپارٹمنٹس میں سے ایک ایک 2 میں نے لگائی ہیں, تاکہ آپ اس سے موٹیویشن حاصل کریں. یہ بھی جب اسٹوڈنٹس آئے تھے تو ان کو بھی بالکل اس طرح کچھ پتہ نہیں تھا, لیکن انہوں نے 3 یہ ہے کہ جتنا آپ نے یہاں سے پڑھنا ہے نا, اس سے زیادہ آپ نے خود اس کے نوٹس بنانے ہیں, خود گھر میں بھی پڑھنا ہے. جب خود گھر میں نہیں پڑھیں گے, جسٹ لیکچر لیں گے, تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کی موٹیویشن کے لیے, یہ ہمارے اسٹوڈنٹس سے جی ذوالکفل حیات, یہ سب انسپیکٹر پنجاب پولیس میں سلیکٹ ہوئے ہیں, کوالیفائی ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. یہ 500 سکسیس اسٹوریز میں سے جو ہے یہ آپ کو. پھر اسی طرح مس عظما نورین ہے, یہ ضلع دار ریسرچ جو ہے اس کے ایگزامز ٹیسٹ ہوئے تھے, ٹھیک ہے. یہ اس میں انہوں نے اس میں کوالیفائی کیا ہے انہوں نے. پھر اس میں یہ سلیکٹ ہوئے ہیں جی, واپٹا میں سلیکٹ ہوئے ہیں ایس ڈی او حافظ شاہد. پھر یہ لیکچرر ہوئے ہیں جی میتھمیٹکس, اور یہ اسپیلنگ غلط لکھے گئے ہیں لیکچرر میں, پائندے خان صاحب سلیکٹ ہوئے ہیں. پھر اس کے بعد مس رخشندہ ہیں, یہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر منسٹری آف ڈیفینس میں لگی ہیں, وہ کوالیفائی انہوں نے کیا ہے. اس کے بعد علی فرقان ہے, انہوں نے اسسٹنٹ ڈائریکٹر جو ہے وہ یہ جو لوکل گورنمنٹ ہوتی ہے نا اس میں سلیکٹ ہوئے ہیں, پنجاب لوکل گورنمنٹ, وہاں پہ تحصیل آفیسر جو ہوتا ہے نا یہ میونسپل کارپوریشن کا, ٹھیک ہے, وہ لگے ہیں. پھر اسی طرح یہ عباس شرافت صاحب انسپیکٹر سی ایس, پھر لیکچرر میتھمیٹکس, ٹھیک ہے. پھر اسی طرح یہ جی اسسٹنٹ ڈائریکٹر
पंजाब लोकल गवर्नमेंट क्वालिफाई, और फिर इसी तरह ये असिस्टेंट डायरेक्टर, ये भी पंजाब लोकल गवर्नमेंट में, और ये सब इंस्पेक्टर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इन्होंने जो क्वालिफाई की है, टेस्ट जो उनके हुए थे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के, ठीक है। फिर उसी तरह ये कैस गुमन साहब हैं, ये सब इंस्पेक्टर पंजाब पुलिस। फिर इसी तरह ये शाहिद साहब ऑडिट ऑफिसर, फाइनेंस ऑडिट ऑफिसर। फिर शुमाइला जो है वो सब इंस्पेक्टर पंजाब पुलिस। फिर एएसआई पंजाब पुलिस ये, ठीक है। फिर इसी तरह लेबर इंस्पेक्टर मोहम्मद ईशान साहब सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है। इसी तरह ये लेक्चरर कॉमर्स हुई हैं सामना, इन्होंने क्वालिफाई किया। फिर उसके बाद जैगम साहब ये लॉ ऑफिसर पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी में, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद ये असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट उस्मान नूरीन। फिर एफआईए में ये मोहम्मद ओन। फिर असिस्टेंट जो है वो पीएफ में मोहम्मद अब्दुल्ला। फिर इसी तरह ये फौजिया नसरीन जो है असिस्टेंट डायरेक्टर, असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर एडीपीपी, ठीक है, ये क्वालिफाई हैं। फिर उसके बाद वकार अहमद कस्टम इंस्पेक्टर। फिर उस्मान नूरीन जो है ये इन्होंने असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट में भी पहले रही हैं। फिर इसी तरह कस्टम इंस्पेक्टर ये हो गया, सॉरी। उसके बाद ये सब इंस्पेक्टर एफआईए। उसके बाद ये कुछ अभी उनकी एडवर्टीजमेंट नहीं बन पाई, तो ये वैसे मैंने फेसबुक पे लगाई थी, वहां से मैंने जो है वो स्क्रीन शॉट लेके यहाँ पे अपलोड कर दिया। ये रिसेंटली चुके हुए हैं पीछे। ये असिस्टेंट डायरेक्टर जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में असिस्टेंट डायरेक्टर 17 में जैगम, ठीक है। उसके बाद ये जो है ये मुदस्सर साहब हैं, ये असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर एएसआई पुलिस में, सॉरी पुलिस में नहीं, एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है, एएसएफ में। उसके बाद ये एजुकेटर जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में एजुकेटर एजुकेटर्स, ठीक है। तो ये कुछ कुछ हर डिपार्टमेंट्स में ना एक एक दो दो स्टूडेंट्स मैंने आपकी मोटिवेशन के लिए लगाए हैं, ताकि आप इससे मोटिवेट सर हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट पे हमारी होंगी। जी जी सही। ज़रूर, इंशाल्लाह ताला इंशाल्लाह। उसके बाद ये एकेडमी का एक मैंने इसमें कौन कौन से आप ये एफपीएससी है, मैं वैसे शुरू में मैंने आपको बता दिया, नैब, पंजाब पुलिस, एफपीआर, एफआईए, इनमें डिफरेंट सीट्स आती हैं, लेक्चरशिप, ठीक है, कस्टम अकाउंट्स, लोकल गवर्नमेंट, सीएसएस स्क्रीनिंग, ठीक है। अच्छा जी, चलें इसको अब सेशन को वाइंड अप करते हैं। इस सेशन को मैंने पहले भी बताया, होप नाम है, और आपने होप से इंट्रोड्यूस करवाना है इस सेशन को। ओनली फॉर दोज हु कैन नॉट अफोर्ड द एकेडमिक फी। ये सेशन सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए है जो किसी वजह से एकेडमीज की फीस जो है वो अदा नहीं कर सकते। जस्ट उन स्टूडेंट्स को अकोमोडेट करने के लिए ये सेशन जो है वो मैंने कंटिन्यू किया है। ये फर्स्ट टाइम मैंने कंटिन्यू किया है, लेकिन पहले जो है वो दूसरे पेड सेशन सारे चल रहे हैं। फिर उसके बाद ये सिर्फ उसी के लिए होगा जो कि सिंसेयर होगा ज्वाइन सेशन को ज्वाइन करनी है, जो रेगुलर क्लासेस लेगा, अदरवाइज फौरी तौर पर उसको रिमूव कर दिया जाएगा। रेगुलर अटेंडेंस भी इसमें होगी, क्योंकि इसमें जो है वो आपके सिंसेरिटी जो है वो मद्देनजर रखी जाएगी। और हाँ, अगर किसी आपको इमरजेंसी हो तो आप इन्फॉर्म करके जो है वो छुट्टी कर सकते हैं। इसी तरह लाइव सेशन होगा जूम पर, ठीक है, ये सेशन जो है जूम पर लाइव होगा, और इसकी रिकॉर्डिंग्स आपको नहीं मिलेंगी। जो पेड सेशन है उनको रिकॉर्डिंग्स भी मिलती हैं, ठीक है, किसी वजह से किसी का रह जाए या सिग्नल इशू हो तो वो रिकॉर्डिंग सुन लेता है। लेकिन इस सेशन में ये फैसिलिटी आपको नहीं, क्योंकि कुछ तो डिफरेंस जारी बात है रखना है ना पेड वालों में, और कुछ थोड़ा सा फैसिलिटीज तो उनको, क्योंकि उन्होंने इतना हैवीली पे भी किया होता है। तो इसमें रिकॉर्डिंग इसलिए भी नहीं मिलेंगी क्योंकि इसमें आपकी सिंसेरिटी चेक की जाएगी, कितना आप रेगुलर क्लासेस लेते हैं। तो फिर स्टूडेंट्स को आदत पड़ जाती है रिकॉर्डिंग्स की, वो फिर रेगुलर क्लास नहीं लेते, ठीक है, वो फिर रिकॉर्डिंग कभी सुनी कभी ना सुनी, वो बीच में बेतरतीबी सी बन गई, ठीक है। तो इसमें रिकॉर्डिंग्स जो है वो आपको नहीं मिलेंगी। हाँ, इसमें कुछ आपको अपनी मोटिवेशन के लिए और सीरियस रहने के लिए, इसमें चूंकि एकेडमी पूरी ये है, ठीक है, और ये मैं अकेला जो है वो इसको रन नहीं करता, एकेडमी में पार्टनरशिप भी है। तो वो एकेडमी की एक रजिस्ट्रेशन फीस होती है, वो आपको अदा करनी पड़ेगी पूरी, ये पूरे 3 मंथ्स की है, ठीक है। सिर्फ ओनली 2,000 रुपीज वो आपको 3 मंथ्स के लिए अदा करने पड़ेंगे, सिर्फ एक दफा, ठीक है। और ये मुझे नहीं मिलने, मेरी जो फीस थी ना ट्यूशन फीस, वो मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट कर दी है। 15,000 रुपये जो है वो वैसे हम फीस लेते हैं 3 मंथ्स के लिए, ये नीचे लिखा हुआ है कि 15,000 रुपीज वो 3 मंथ की फीस होती है, तो वो चार्ज की जाती है पेड सेशन से। लेकिन वो मैंने सारी जो है वो उसको जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट कर दी है। लेकिन ये जो एकेडमी ने अपना हिस्सा लेना है उसके जो ये ये मैंने अपनी जेब से तो अदा नहीं करने ना, जो मैंने पढ़ाना है वो मैंने अपनी फीस जो है वो आप सबको जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट कर दी है, ठीक है। लेकिन ये जो रजिस्ट्रेशन के इससे ये है कि उनकी फीस भी एकेडमी को भी पहुंच जाएगी, और दूसरा जो बंदा थोड़े से पैसे दे के पढ़ता है ना वो फिर सीरियस भी रहता है, ये मैंने बहुत नोट किया, ठीक है। तो थोड़े से पैसे आप, अब ये 2,000 वैसे देखा जाए
تو یہ اتنے جو آپ نے پیچھے آپ کو میں نے سبجیکٹس بتائے ہیں اور اتنی ڈیٹیل بتائی ہے. آپ ایف ایس سی کے بچے کو بھیجیں نا ٹیوشن رکھوانے تو وہ ایک سبجیکٹ کا 2,000 روپے لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں نے آپ کو اتنی ڈیٹیل سے پیچھے انٹروڈیوس کروایا اور تمام سبجیکٹس بتایا جن کی ہم نے تیاری کرنی ہے. کم از کم 10 سبجیکٹس ہیں جن کی ہم نے تیاری کرنی ہے اور 3 منتھ تیاری کرنی ہے. اور اس کے لیے جسٹ آپ 2,000 دیکھیں تو آپ اپنے شیمپو کپڑوں پہ جوتی پہ لگا دیتے ہیں ایک منتھ میں. ٹھیک ہے, تو اگر آپ اپنے لائف پہ اس کو اسپینڈ کر دیں گے 2,000 کو تو وہ کوئی اتنی ہیویلی کوئی یہ آپ کی انویسٹمنٹ نہیں ہے. اور اگر آپ سیریس ہو کے اس کو پڑھ لیتے ہیں تو یہ وہ شورٹی ہے کہ آپ کسی نہ کسی ڈپارٹمنٹ میں ضرور آپ کوالیفائی کریں گے. ٹھیک ہے, تو یہ سر سوری ٹو سے, لیکن ٹائمنگ یہی رہے گی سر 9 بجے؟ ٹائمنگ 8 بجے ہوگی. آج کے لیے صرف 9 بجے تھا, ٹائمنگ کلاس کی 8 بجے ہوگی. ٹھیک ہے, ٹائمنگ جو ہے وہ 8 بجے ہوگی. تو یہ 3 منتھ کا سیشن ہے اور اس کی ٹوٹل جو رجسٹریشن فیس ہے وہ 2,000 ہے. باقی یہ فیس آپ کے لیے نہیں ہے, 15,000 جو ہے وہ آپ کے لیے نہیں ہے, جسٹ آپ نے 2,000 دینا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد اس میں نو ریویژن فیسلٹی. ہاں یہ ہے کہ جو پیڈ سیشن ہے ان کو ریویژن فیسلٹی بھی میسر ہوتی ہے کہ بعد میں وہ دوبارہ کسی اور سیشن میں ریوائز کرنا چاہیں اپنے تو وہ ریوائز کر سکتے ہیں. لیکن اس میں جو اسٹوڈنٹس آئیں گے ان کو ریویژن فیسلٹی اویلیبل نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, وہ ایک ہی دفعہ اب اگر اس سیشن کو جوائن نہیں کرتے تو وہ نیکسٹ ٹائم وہ جوائن نہیں ہو سکیں گے. ٹھیک ہے, ان کو ریویژن فیسلٹی اویلیبل نہیں ہوگی. اور اگر اس سیشن کو ایک دفعہ جوائن کر بھی لیں تو کسی اور سیشن میں نیکسٹ جو ہے وہ بغیر فیس کے جوائن نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے, تو ریویژن فیسلٹی اس سیشن میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ باتیں میں نے کچھ لکھ دی ہے جی. تھینک یو ویری مچ. تو اٹ واز فرام مائی سائڈ. اب آپ کی سائڈ سے اگر کوئی کوشچن ہے, کوئی کیوری ہے تو وہ آپ جو ہے وہ ڈسکس کر سکتے ہیں. جی اسٹوڈینٹس, کیسا رہا پہلے تو یہ بتائیں کیسا رہا آپ کو انٹروڈکٹری سیشن جو ہے, انفارمیشن جو آپ کو گائیڈنس کے لیے دی گئی کیسی رہی؟ اور پھر اگر کوئی کوشچن ہے بہت اچھا ایکسپیرینس تھا سر. چلیں, ویری گڈ. ماشاء اللہ سر, بہت اچھا گائیڈ کیا اور بہت سی ایسی چیزیں تھیں جو پہلے ہمیں نہیں پتا تھیں, جیسے وہ کرائمنگ کرتے تھے, جی جی بکس وغیرہ اٹھا کے کوئی ڈوگر کی کاروان کی اس طرح کی. ایسا ہی ہے. لیکن یہ ایک نیو آئیڈیا دیا کہ ہم نے اس کو ایک پراپر سسٹمیٹک اینڈ سائنٹیفک وے سے اگر تیاری کریں تو بالکل. زیادہ اور یہ آپ بہتر کے ہوتا 3 ہے. منتھ لگنے ہیں, صرف 3 منتھ. دیکھیں نا, میں ہر ایگزامپل دیا کرتا ہوں ہر سیشن میں. آپ نے اب تک جو ہے وہ الحمدللہ ماسٹر تو کیا ہی ہوگا سب نے, تو اب تک 16 سال آپ نے لگا لیے. ہو سکتا ہے اس سے اوپر بھی ہوں, ایم فل پی ایچ ڈی بھی ہوں, لیکن میں کم سے کم دیکھ رہا ہوں آپ نے 16 سال اب تک ایجوکیشن پہ لگا لیے اور ساتھ میں 16 لاکھ بھی لگا لیے ہوں گے. اگر پہلی جماعت سے کاؤنٹ کریں تو اب تک 16 لاکھ تو لگ ہی چکا ہوگا. ٹھیک ہے, تو 16 سال بھی آپ نے لگا لیے, 16 لاکھ بھی لگا لیے. ٹھیک ہے, اب وہ 16 سال بھی جن کی جواب نہیں ہے میں ان کے لیے بات کر رہا ہوں, اب وہ 16 سال بھی آپ کے ضائع ہو رہے ہیں, 16 لاکھ بھی ضائع ہو رہے ہیں. کیوں ضائع ہو رہی ہے؟ کہ صرف آپ وہ 3 منتھ نہیں لگا رہے اور 16,000 نہیں لگا رہے. ٹھیک ہے, صرف 3 منتھ نہیں لگا رہے تو اس سے 3 منتھ سے آپ کے وہ 16 سال ضائع ہو رہے ہیں سارے. ٹھیک ہے, صرف یہاں پہ سوچنے کی بات ہے. آپ ڈیلی اپنے اور باقی سب کاموں کو ٹائم دے دیتے ہیں, لیکن یہاں پہ جب باری آتی ہے تو اپنے ایجوکیشنل جو آپ کے ایم اے ایم فل ہے وہاں بھی آپ ٹائم دے دیتے ہیں. لیکن ان کو کارآمد کرنے کے لیے جو 3 منتھ لگانے ہیں, جس نے پی ایچ ڈی کر کے جاب کرنی ہے نا, اس نے بھی اسی تیاری سے لگنا ہے, اس نے بھی پھر یہیں سے سٹارٹ کرنا ہے پی ایچ ڈی کر کے بھی. ٹھیک, تو وہ جو 16 سال ہیں وہ آپ کے ان 3 منتھ کے پیچھے رکے ہوئے ہیں. اسی طرح جنہوں نے 16 لاکھ لگا لیے ہیں وہ اب یہاں پہ آ کے سوچنے لگ جاتے ہیں کہ ہم 16,000 لگائیں یا نہ لگائیں. ٹھیک ہے, حالانکہ وہ 16,000 سے ان کے 16 لاکھ ضائع ہو رہے ہیں. اور یہ تو یہاں پہ تو میں نے 16,000 بھی آپ کو چھوڑ دیے ہیں. ٹھیک ہے, وہ 16,000 بھی میں آپ سے نہیں لے رہا. ٹھیک ہے, صرف آپ سے یہ لے رہا ہوں کہ آپ ریگولر رہیں اپنے جو سیشن میں ریگولر نہ رہا, جس نے ریگولر جوائن نہ کیا, وہ فوری طور پہ ریموو کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے, اور صرف اس کے لیے وہ اکیڈمی فیس رجسٹریشن فیس ہے 2,000, وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. اگر آپ اپنے ڈیلی ایکسپینسز پہ خرچ کر سکتے ہیں تو ایسا شاید کوئی بھی اسٹوڈنٹ نہ ہو جو ایک دفعہ کا صرف ایک دفعہ کے لیے 2,000 نہ نکال سکے. ٹھیک ہے, اپنی لائف کے لیے. اگر آپ اپنے اکیڈمک کیریئر میں لاکھوں فیس جمع کروا سکتے ہیں تو یہ وہ رجسٹریشن فیس اتنی بڑی بات نہیں ہے. باقی اب آپ نے خود سوچنا ہے کہ آپ نے کیا فیصلہ کرنا ہے. جس نے سیشن جوائن کرنا ہے اس کے لیے میں مزید ڈائریکشن گروپ میں بھیج دوں گا. وہ ایک نیو گروپ کا لنک میں سینڈ کر دوں گا جو صرف سیریس اسٹوڈنٹس کے لیے ہوگا جنہوں نے فیس جمع کروانی ہے, رجسٹریشن فیس. جو رجسٹریشن فیس جمع کروائیں گے اسی نمبر پہ جائز کیش ہے میرا, اس میں آپ نے رجسٹریشن فیس جمع کروانی ہوگی. جو جمع کروائیں گے وہی صرف اس گروپ میں جوائن ہوں گے, اور وہ صرف سیریس اسٹوڈنٹ, ان میں سے بھی جو ریگولر کلاس نہیں لے گا ان کو ریموو کر دیا جائے گا. یہ بات آپ نے صرف تھوڑی سی خیال رکھنی ہے اس سیشن میں. جی اسٹوڈینٹس, اب آپ نے کوئی بات پوچھنی ہے تو پوچھ سکتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر یہ سیشن آپ کا بہت زیادہ انفارمیٹیو ہے. جی اور تھینک یو. سیکنڈ یہ کہ میرا ایک کوشچن ہے
جی جی سر جتنے بھی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس ہیں یا منسٹریز ہیں یہ جی پی جی پی ایس سی اینڈ ایف پی ایس سی کی کوئی ریکروٹمنٹ کرتے ہیں یا ان ڈپارٹمنٹس کی انڈیپینڈنٹ اور سیپریٹ ریکروٹمنٹ ہوتی ہے؟ جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں نا گورنمنٹ کے موسٹلی پہلے تو سیپریٹ ہوا کرتی تھی، لیکن اب آپ نے دیکھا ہے کہ جو ایجوکیٹرز وغیرہ ہیں وہ بھی پی پی ایس سی کے تھرو چلے گئے ہیں، یا آپ کا جو بھی پروونس کا کمیشن ہے، کے پی ایس سی ہے، ٹھیک ہے، ایس پی ایس سی ہے، جو بھی پروونس کا کمیشن ہے تو وہ ان کے سپرد ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن پہلے علیحدہ سیپریٹ بھی ڈپارٹمنٹ کرتے تھے. اب موسٹلی جتنے بھی آ رہے ہیں، چاہے آپ کے ایجوکیٹرس کے ہیں، لیکچرشپ کے ہیں، نان ٹیچنگ ہیں، وہ موسٹلی آپ کا یا تو پروونشل آپ کے جو ہے کیا نام ہے پبلک سروس کمیشن جو آپ کا پروونشل ہے وہ ریکروٹ کرتا ہے، یا پھر آپ کا فیڈرل پبلک سروس کمیشن جو ہے وہ ریکروٹ کرتا ہے. اوکے سر، تھینک یو سو مچ. جی جی، اور کسی کو اسٹوڈنٹ کا کوئی کوشچن ہو تو جسٹ آج کی ریکارڈنگ میں گروپ میں بھیج دوں گا، تاکہ کسی وجہ سے کوئی اسٹوڈنٹس اگر نہیں، کسی وجہ سے، بلکہ کچھ اسٹوڈنٹ نے ہمیں میسج ہی کیا تھا کیونکہ آج تھوڑا ٹائم بھی لیٹ تھا، تو جسٹ آج کی ریکارڈنگ میں گروپ میں بھیج دوں گا. اس کے علاوہ تاکہ وہ اس کو سن کے جو ہے وہ ہو سکتا ہے اگر وہ جوائن کرنا چاہے تو جوائن کر لے. تو جسٹ آج کی ریکارڈنگ آپ کو گروپ میں اویلیبل ہوگی، آج کے انٹروڈکٹری لیکچر. اور کچھ ایسے بھی اسٹوڈنٹ ہوں گے جن کے پاس واقعی ٹائم نہیں ہوگا، بہت زیادہ بزی ہوں گے، کم از کم ان کو گائیڈ لائنز مل جائیں گی. میں یہ چاہتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس کا فائدہ ہو، ٹھیک ہے. چونکہ خود بھی اس دور کو جو ہے وہ دیکھا ہے، اس لیے میں موسٹلی جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو اکاموڈیٹ کرتا ہوں. تو جسٹ آج کی جو ریکارڈنگ ہے وہ میں گروپ میں شیئر کر دوں گا، لیکن نیکسٹ جو ہے وہ کوئی بھی ریکارڈنگ گروپ میں شیئر نہیں ہوگی. جی اسٹوڈنٹس. السلام جی علیکم سر، صاحب. بہت شکریہ سر. اور کائنڈلی سر ایک اور ریکویسٹ ہے، ہمبل سی ریکویسٹ، جی جی کہ اگر آپ آج کی جو پریزنٹیشن ہے ماشاءاللہ بہت زبردست کی، جی تو اس تھینک یو. کی اگر سلائڈ شیئر کر دیں میں کہہ رہا ہوں وہ تو ریکارڈنگ میں آپ کو مل ہمارے جائیں لیے، گی آٹومیٹکلی ساری. نہیں اگر پی ڈی ایف فارم میں اگر سینڈ کر اچھا دیں چلیں تو سر. ٹھیک ہے، اس کی پی ڈی ایف بنا کے ٹھیک جو ہے ہے نا سر، وہ میں لیٹر آن شیئر کر دوں گا. تو ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سر. جی اوکے. السلام باقی علیکم جنہوں نے سر. جی جی وعلیکم السلام. سر 8 بجے میرے ایک اور کلاس ہوتی ہے، اگر کلاس کی ٹائمنگ سر چینج ہو سکتی ہے کائنڈ اس کا؟ نہیں، ٹائمنگ تو اب 8 بجے ہی رہے گی. تو اس میں آپ یہ ہے کہ پھر مجھ سے علیحدہ رابطہ کر لیجیے گا. اس کا کوئی نیکسٹ یہ ہے کہ کسی اور سیشن میں وہ تھوڑا پیڈ ہوگا، وہ آپ کو اس میں یا تو فیس ادا کرنی پڑے گی، تو یا پھر اس میں یہ ہے کہ جسٹ آپ اس سیشن کی ریکارڈنگز مجھ سے لے سکتے ہیں اس سیشن کی، لیکن وہ پیڈ ہوگا پھر، ٹھیک ہے، وہ پیڈ سیشن ہوگا. صحیح ہے. تو بہرحال میسج کر دیجیے گا اگر دیکھیں گے کوئی ایڈجسٹمنٹ بنتی ہوئی تو، کیونکہ فری آف کاسٹ سیشن ٹھیک جسٹ ہے، یہی ہے جو 8 بجے ہوگا. ٹھیک ہے، باقی ٹھیک ہے سارے سر. پیڈ سیشن ہیں، اور فزیکل سیشن بھی ہیں وہ بھی پیڈ ہیں. اگر کوئی سرگودا سے رہنے والا، یہ اکیڈمی جو ہے سرگودا میں، اگر کوئی سرگودا کا رہنے والا ہے تو وہ فزیکلی چونکہ بہت زیادہ وہ پھر کنسنٹریٹ ہو جاتا ہے، تو وہ فزیکلی بھی آ سکتا ہے اکیڈمی. جی تھینک یو سر. السلام علیکم سر. وعلیکم سر السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر سر میٹنگ کی یہ کب سے کب تک ہے؟ سوری، میٹنگ ڈیوریشن؟ میٹنگ ڈیوریشن میں جو ہے اس کا ٹائم میں نے زیادہ کر دیا، 3 منتھس کر دیا، لیکن میں اس بات میں نا ہر اینگل سے خیال رکھتا ہوں. میں اس بات کا بھی خیال رکھتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس کو اتنا پڑھایا جائے اگلے دن وہ اس کو یاد اور ریوائز اور اپنے نوٹس بھی بنا سکے. ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ کو نہیں 100% جو سر، ہے وہ انفارمیشن نہیں ملتی، آپ کو 60 to 70%، اتنا سب کچھ کر کے بھی میں 60 to 70% آپ کو کنوے کر پاتا ہوں. باقی 30% آپ نے خود سر مزید اس سے جو ہے نا وہ اپنے نوٹس بنانے ہوتے ہیں. تو اس کا 1 گھنٹہ میکسیمم سر ٹائم ہوتا ہے. سر یہ پوچھنا تھا کہ ایک گھنٹہ. جو لیکچر کی ان کے لیے تو ٹائم مطلب اب نہیں اتنا رہتا، تو پھر وہ تو 3 منتھس نہیں بنتے نا؟ دیکھیں اب لیکچر ٹائم رہتا ہے یا نہیں رہتا، یہ اس بات کو اب چھوڑ دیں. ٹائم دیکھیں نا، اب تک بھی تو سارا ٹائم جو ہے وہ ویسٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے، اب 3 منتھس اگر آپ اچھے طریقے سے لگا لیں گے تو آگے بھی تو سیٹس آنی ہے، ضروری تو نہیں یہی جو سیٹس آئی ہیں یہی آنی ہے، آگے بھی تو لائف. ایک تو یہ طریقہ ہے کہ آپ بالکل تیاری بھی نہ کریں، اس میں یہ بھی سیٹ آپ کی ختم ہو جائے گی اور آگے بھی جو سیٹس آئیں گی وہ بھی ختم ہو جائیں گی. لیکن ایک یہ ہے کہ چلیں 3 منتھ آپ تیاری تو ایک دفعہ اپنی اچھی طریقے سے کر لینا، آگے پھر پورا سال اور بھی سیٹس دوبارہ آ جائیں گی، تو آپ کی کم از کم تیاری تو ہوگی نا تب تک. اور یہ بھی اگر آپ کو 2-2.5 منتھ کے اندر بھی اگر وہ آ جاتی ہے نا، تو کم از کم اتنی تب بھی آپ کی تیاری ہو جائے گی کہ آپ نے اب سے زیادہ جو ہے وہ یہ میکسیمم پتا ہے اس کہ میں یہ کب آپ تک سکور کر سکیں. ایکسپیکٹڈ ہے لیکچر کی؟ یہ تقریباً 2-2.5 نہیں سر، منتھ. ویسے اب مطلب اب کب تک ایکسپیکٹڈ ہے کہ نہیں، یہ ٹیسٹ ہو تو سکتا آگے ہے؟ کوئی پتہ نہیں ہوتا 3 منتھ 4، لیکن ضرور آتی ہیں ایک سال میں نا 1-2 مرتبہ ضرور آتی ہیں، ایجوکیٹرز کی بھی لیکچرز کی بھی، باقی تو پھر آتی ہی نہیں رہتی سر، ہیں. یہ جو ابھی سر آئی تھی سر جو پی پی ایس سی تھی اور
सर PPSC FPSC के जो गेस्ट और लेक्चरशिप के लिए हमने अप्लाई किया हुआ उसमें ये है बेनिफिशियल। हाँ, उसमें लेक्चरशिप में 20 मार्क्स का आपका जनरल नॉलेज आता है, ठीक है। जनरल नॉलेज यही उसमें से आपका ज्योग्राफी से रिलेटेड, करंट अफेयर से रिलेटेड, आपका पाकिस्तान स्टडी, इंग्लिश के क्वेश्चन और इस्लामियात, इन सब का मिक्सचर करके ना वो 20% आपको देते हैं, तो है। और फिर उसके बाद जब इंटरव्यू होता है उसमें तो बहुत ज्यादा आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरल नॉलेज वगैरह के। ये तो जो आप अप्लाई ना भी करें 17 तो हर लास्ट जगह थी पे आपको काम मिलेगा। इसकी लेक्चर की, तो समझ नहीं आएगी। अस्सलाम वालेकुम सर। ये आप जो लेक्चरशिप वाली पूछ रहे हैं, हो सकता है 2-3 मंथ तक जो है वो एक्सपेक्टेड आ जाए। जी वालेकुम सलाम। सर मेरी एक हम्बल रिक्वेस्ट है आपसे, मैं ऑलरेडी जॉब में हूँ सर, पंजाब पुलिस डिपार्टमेंट में एज ए कांस्टेबल हूँ। तो हमारी ना ऐसा सर जॉब के हवाले से ना यानी इंटरनली तौर पे सर आते रहते हैं पेपर्स, यानी कि महकमाना तौर पे हाँ जी, हाँ जी। आगे एक सर होता है पूरे ओवरऑल सर, एक होता है महकमाना तौर पे, तो उसमें सर ये छोटे ना यानी लॉ के तौर पर काफी क्वेश्चन आते हैं, यानी सर चलें जो लॉ ताज़ीर वाले क्वेश्चन पाकिस्तान से आपने आगे। डिस्कस करने हुए मुझसे अलग डिस्कस कर लीजिएगा इस सेशन से। आई एम आल्सो अ लॉयर, ठीक है, मैं लॉयर भी हूँ, तो आपको जो है वो उससे रिलेटेड आपको सारी इन्फॉर्मेशन मैं दे दूंगा। ओके सर, आई थिंक लाइक पीपीसी एंड हाँ वो हाउ मुझे समझ थिंग। आया। आई एम आल्सो, चूंकि लॉयर भी हूँ और डिस्ट्रिक्ट जेल कमेटी का जो है वो मैं एडवाइजर भी हूँ, लॉ एडवाइजर, तो वो आपको सारे मिल जाएंगे लॉ से रिलेटेड, वो आप अलग मुझसे डिस्कस कर लिए। अभी चूंकि टाइम खत्म होने वाला है। थैंक जी यू कोई सो और मच स्टूडेंट? सर। ठीक है सर। जी ओके जी, बेस्ट ऑफ लक, अपना ख्याल रखिएगा। आप जिसने सेशन ज्वाइन करना है उसके लिए मैं डायरेक्शन ग्रुप में दे दूंगा। अपनी वो फीस, रजिस्ट्रेशन फीस जमा करवाएं 2000 और नए ग्रुप में जो है वो आ जाए। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज, टेक केयर। थैंक यू सर। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। हाफिज।